السلام علیکم اسماعیل بکس اینڈ اسٹیشنرس اور ویڈیو کے ساتھ دو پین ہیں فینسی کیوٹ پین ہے ایک ملٹی نب ہے کروم پلیٹڈ ہے ایک بہت زیادہ فائن نب ہے 0.5 اور 0.7 ایم ایم کی اسموتھ رائٹنگ کے ساتھ چار کارٹریجز ہیں پورا پیک ہے یہ پیک آف سکس کا فینسی اور کیوٹ 3965 آئٹم نمبر ہے اس کا تو لنک جو ہے آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا وہاں پہ آپ کلک کر کے آرڈر کر سکتے ہیں اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور شیئر کیجیے گا اوکے اللہ حافظ